آج بالائی علاقوں میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5 تھی۔ کسی جانی یا مالی نقصان کے اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ امی، اگر زلزلہ آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ بیٹا، اگر زلزلہ آ جائے تو فوراً گھر سے باہر کھلی جگہ جیسے پارک وغیرہ چلے جانا چاہیے۔ راستے میں درختوں، سائن بورڈ، عمارتوں، بجلی کی تاروں اور پول وغیرہ سے بچنے کا خیال بھی رکھنا ضروری ہے۔ گھریلو بلڈنگ سے باہر نکلتے وقت لفٹ کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ سیڑھیاں ہی محفوظ ترین راستہ ہیں۔ اگر آپ کسی بلند عمارت یا فلیٹس میں موجود ہیں اور جلدی باہر نہیں آ سکتے تو زلزلے کی صورت میں لکڑی کے میز کے نیچے خود کو محفوظ کریں۔ اپنی ٹانگیں مضبوطی سے کس لیں۔ اپنے سر کے اوپر کوئی تکیہ یا نرم چیز رکھ لیں اور آنکھیں بازوؤں کی مدد سے محفوظ کریں۔ میز کے نیچے جانے سے پہلے دروازہ ضرور کھول دیں اور چولہا، لائٹس وغیرہ بند کر دیں۔ کھڑکیوں، دروازوں، الماریوں اور گرنے والی دوسری چیزوں سے خود کو بچائیں۔ ابو، اگر ہم گھر پر نہ ہوں اور ڈرائیونگ کر رہے ہوں اور زلزلہ آ جائے تو پھر؟ ڈرائیونگ کرتے وقت زلزلہ آنے کی صورت میں فوراً گاڑی روک دیں اور جھٹکے ختم ہونے کا انتظار کریں۔ بلڈنگ، اوور پاسز، پلوں، بجلی کی تاروں اور پہاڑی علاقوں میں خصوصاً لینڈ سلائیڈنگ والے علاقوں میں کھائیوں اور اوپر سے گرنے والے پتھروں سے احتیاط بھی انتہائی ضروری ہے۔ زلزلے کی وجہ سے سڑک بھی خراب ہو سکتی ہے، اسی لیے اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ بچوں، زلزلے قدرتی آفت ہیں، انہیں روکا نہیں جا سکتا، لیکن حفاظتی تدابیر کے بارے میں معلوم ہونے سے ہم نقصان کو کم سے کم کر سکتے ہیں۔ بابا، ہم اپنے کلاس فیلوز کو بھی زلزلے سے بچاؤ کے طریقوں کے بارے میں بتائیں گے اور ٹیچر سے بھی کہیں گے کہ وہ ہمیں اس کے بارے میں ضرور بتائیں۔ ہاں، یہ بات ہوئی نا عقل مندی کی۔